वहां पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा तख्त कौन लेके आएगा। एक जिन उठा, इफरीत उसका नाम था, उन्हें आख्या जिन्नी देर तुम्हारी महफिल होंगी मैं ले आवांगा। आपने फरमाया नहीं मैनू जल्दी आना चाहिए। आपका एक गुलाम उठा, उम्मती उठा, अल्लाह का वली उठा, पंजाबी कहते हैं बाबा उठे। उन्हें आख्या मैं ले आना, दाएं बाएं नहीं देखना। उन्हें आख्या मैं लेके आना, कितनी देर में? कहता है जी अख दा पलक चुकन तो पहले। तवज्जो तवज्जो, बाबा उठिया भी नहीं, बाबा हिलिया भी नहीं, बाबा गया भी नहीं, तख्त भी आ गया है। मेरा आपसे सिंपल सवाल है, तुसी कहंदे हो बाबा शाही को नहीं, बाबा कारी कुछ नहीं सकता। दो रास्ते ने, या तो इस गल का इनकार करके काफिर बन, चूंकि कुरान का मुनकिर कौन है? बोलो बोलो बोलो। या तो इनकार कर बाबे शाही। तीसरी बात, अगर आप एनालॉजी बनाएंगे तो मैं आपसे पूछता हूं, अगर हजरत आदम को जिब्राइल ने सजदा किया है तो हम अपने नबी को क्यों नहीं कर सकते? आओ फिर इस तरह जवाब लवोगे ना साढ़े को। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए? नहीं। हमारे नबी अलैहिस्सलाम? तो भाई अगर हजरत ईसा जो है कुर्बे क़यामत तक जिंदा हो सकते हैं तो हमारे नबी अलैहिस्सलाम को क्यों नहीं जिंदगी मिल सकती? बढ़ाओ का। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मेरा नाम हमीद खान है। दोस्तों आज हम वीडियो देखने जा रहे हैं कि बिल्किस का तख्त हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार पर कौन लेकर आया था। वो क्या फरिश्ता था या अल्लाह का कोई नबी था या कोई बुजुर्ग था। दोस्तों आज इसी के मुतालिक हम वीडियो देखने जा रहे हैं। दोस्तों हमारी पूरी वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी वीडियो को लाजमी लाइक करें। का उम्मती आसिफ बिन बरखिया का तख्त वाला वाकया बहुत मशहूर है जी, बहुत मशहूर है। और हमने इस वाकये के साथ जो किया है वो आप तख्त बिल्किस वाला वाकया देख लें, 1 मिलियन करीब लोग देख चुके हैं। इस वाकये के साथ जो सूफिया ने किया था वो सारा कच्चा चट्टा हमने उनका खोल दिया। अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम का उम्मती मुश्किल काम कर सकता है तो हमारे आका का उम्मती क्यों नहीं कर सकता? हाँ वाह वाह। आजकल एक फितना है, बाबे तेशाही कोई नहीं। मेहरबानी करें, मेहरबानी करें, मेरी बात सुन लें आप हज़रात। सारे फकी दिंदा ते मैं अजकल फका दिंदा पिया हूं। सुनते तुसीं हुंदे ही हो, तुसी बड़े चस्के लेंदे, मैनूं सारा पता है। ते साडी ओहदे नाल कोई दुश्मनी नहीं है जाती। मेरे बाबे नूं भौंकना बंद कर देवे, नहीं तो मैं ओहदी हर शय बंद कर दियांगा। और हुंदी पई है, चीकदा है, ये बंदा कित्थों आया। मैंने कहा ये अल्लाह जिम्मेदारियां लगा देता, तू टेंशन ना ले। देखो एक मैं बात कहूं, जड़ी ये फिक्र है ना बाबे तेशाही को नहीं, बाबे तो कर दे कुछ नहीं, ये फिक्र तुम्हें काफिर कर देगी। अतारी साहब वो कैसे? मैंने कहा देखो मैं आपके सामने कुरान खोलता हूं, 19वां पारा खोलता हूं। वहां पर हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा तख्त कौन लेके आएगा। एक जिन उठा, इफरीत उसका नाम था, उन्हें आख्या जिन्नी देर तुम्हारी महफिल होंगी मैं ले आवांगा। आपने फरमाया नहीं मैनू जल्दी आना चाहिए। आपका एक गुलाम उठा, उम्मती उठा, अल्लाह का वली उठा, पंजाबी कहते हैं बाबा उठे। उन्हें आख्या मैं ले आना, दाएं बाएं नहीं देखना। उन्हें आख्या मैं लेके आना, कितनी देर में? कहता है जी अख दा पलक चुकन तो पहले। तवज्जो तवज्जो, बाबा उठिया भी नहीं, बाबा हिलिया भी नहीं, बाबा गया भी नहीं, तख्त भी आ गया है। मेरा आपसे सिंपल सवाल है, तुसी कहंदे हो बाबा शाही को नहीं, बाबा कारी कुछ नहीं सकता। दो रास्ते ने, या तो इस गल का इनकार करके काफिर बन, चूंकि कुरान का मुनकिर कौन है? बोलो बोलो बोलो। या तो इनकार कर बाबे शाही कोई नहीं, ये किसा ही गलत है, ये तेरी सोच है, बस इन गलत कह बन काफिर। नहीं तो मिर्जे और ओदी सोच ते लानत कल, तू कहना बाबे शाही कोई नहीं। जे सुलेमान वर्गे नबी दी उम्मत दा बाबा एडा ताकतवर है ते सुलेमान दे इमाम दी उम्मत दा बाबा किड्डा ताकतवर होएगा, मैनूं दसना। इसका जवाब हमने उसमें दिया हुआ है। पहली बात है कि आसिफ बिन बरखिया का नाम तो आया नहीं कुरान में, ये तो इस्राएली रवायतें हैं। दूसरा, आपको ये किसने कह दिया कि वो सिर्फ उम्मती था और कोई फरिश्ता और जिन और उस वक्त कोई और पैगंबर नहीं था? उसमें है कि एक शख्स था वहां पे खड़ा हुआ। उम्मती तो आपने इसका खुद किया ना। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के तो दरबार में बड़े बड़े जिन्नात होते थे, एक वक्त में एक ज्यादा पैगंबर भी होते थे। आपको किसने कह दिया? उसमें उसके पास किताब का इल्म था। कुरान के रूह से तो किताब का इल्म जो है वो तो अंबिया को दिया जाता है, तो वो नबी भी हो सकता है, कोई फरिश्ता भी हो सकता है। और तीसरी बात, अगर आप एनालॉजी बनाएंगे तो मैं आपसे पूछता हूं, अगर हजरत आदम को जिब्राइल ने सजदा किया है तो हम अपने नबी को क्यों नहीं कर सकते? आओ फिर इस तरह जवाब लवोगे ना साढ़े को। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फोत हो गए? नहीं। हमारे नबी अलैहिस्सलाम?
تو بھئی اگر حضرت عیسیٰ جو ہے قرب قیامت تک زندہ ہو سکتے ہیں تو ہمارے نبی علیہ السلام کو کیوں نہیں زندگی مل سکتی؟ بڑھاؤ کہانی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے, یہ معجزہ ہے نا قرآن میں آیا کہ ہم نے انہیں نشانی بنایا, اور ہمارے نبی علیہ السلام تو یہ معجزہ ہمارے نبی کے حق میں تو ہے ہی نہیں ہے. اور آپ کو تو کہانی کرائے گی کہ اگلے انبیاء کو جتنے معجزات ملے ہیں وہ ہمارے پیغمبر کو بھی ملے ہیں. تو بتاؤ, آپ سارے معجزات بھی گھیر گھار کے جھوٹی روایتیں بھی پیش کر لو, آپ نبی علیہ السلام کے باپ کو تو ختم نہیں کر سکتے نا, یہ معجزہ تو نہیں پھر بھی ثابت کر سکتے. اگو کہیں گے ہاں ایسے سنے ہی نہیں سی. سر کتوں سننا سی؟ کوئی پڑھا لکھا بندہ آج تک آیا نا تو دین سکھائے؟ سارے نقال آئے نے, لکھتے بڑے نال مفتی نے, اے نقال کوئی علمی بات کیا کریں. تو اس طرح انالوجیز نہیں بنتی ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام کا اگر آپ امتی بھی کہتے ہیں تو اس نے تو کر کے دکھایا, تو تسی بھی کر کے دکھاؤ نا پھر, بغیر دکھائی مان لیں گے ہیں؟ اور پہلے فراڈیے سارے, جھوٹ لکھنے والے سارے. ہاں اس کا ثبوت ہے, یہ خود کہتے ہیں کہ دنیا میں ہر وقت غوث کتب ابدال ہوتے ہیں موجود. اون کتنے جے؟ ہاں اون انجینئر صاحب دی ویڈیوز تو ڈر کے باہر نہیں نکل دے ہو, کیونکہ لوگوں نے کہنا ہے سرکار نگاہ مارو اور یوٹیوب پہ نبی علیہ السلام کے خلاف جو گستاخانہ ویڈیوز ہیں ڈیلیٹ کراؤ. اڑتے نے, میں پر کٹ دیتے انہوں نے, اڑ نہیں اڑ سکتے. کس طرح اڑ سکتا ہے کوئی یار؟ صحابہ تو نہیں اڑ سکتے تھے. صحیح مسلم میں حدیث ہے, بنو سلمہ مسجد نبوی کے باہر کھڑے ہیں, حضور علیہ السلام گزرے, کہا کدھر؟ کہا یا رسول اللہ گاؤں سے اتنی دور سے آتے ہیں, نماز پڑھنی ہوتی ہے, ہم نے ارادہ کیا کہ ہم مدینہ شریف شہر میں شفٹ ہو جائیں. آپ فرمایا جتنے قدم چل کے آتے ہو ثواب ملتا ہے. وہ بیچارے رونا رو رہے ہیں, اتنی دور سے آنا پڑتا ہے, حضور کہہ رہے ہیں ثواب ملے گا. حضور کو مشورہ دینا چاہیے تھا کہ بابے اٹھا دیں, تجھے بھی اٹھ کے آ جایا کرو. ہاں وہ جی صاحب یہ تو ہم نے کبھی سوچا ہی نہیں. سرکار آپ نے اگر پہلے سوچا ہوتا تو آج ہر طرف سے یہ ندا نہ آ رہی ہوتی کہ نہ میں بابی نہ میں بابی, میں ہوں مسلم علمی کتابی. عقل بند, شعور بند, آگے نہیں پڑھنا. ہاں تو یہ بند ہوا ہے نا, تو ہم آگے کھول رہے ہیں. اس طرح کی باتیں نہ کیا کریں میرے بھائی, اس طرح چیزیں ثابت نہیں ہوتی ہیں. ثابت اس وقت ہوتی ہیں جب کوئی کر کے دکھا دے تو ہم مانیں گے. اور حضرت سلیمان علیہ السلام نے اس کے بعد کیا کہا تھا؟ ھذا من فضل ربی. تسی کہندے ہو نگاہ مرشد, ماں باپ کی دعا سے. تسی نہیں لکھ دے ھذا من فضل ربی, تسی لکھ دو بری بری سرکار بری کھوٹی قسمت کر دے ہری, یا باول حق بیڑا تک, یا معین الدین چشتی پار لگا دے کشتی. اور سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا؟ ھذا من فضل ربی. حضرت سلمان کو کہنا چاہیے کڈے پہنچے بزرگوں سرکار, کیا کمال کیتا جے. میں آپ کو فرق اس لیے بتاتا ہوں تاکہ آپ کا دماغ کھلے. سورہ آل عمران میں آتا ہے نا کہ حضرت زکریا علیہ السلام کی اسٹوڈنٹ تھیں, حضرت زکریا خالو لگتے تھے ان کے, حضرت سیدہ مریم. ایک دن وہ حجرے میں داخل ہوئے تو بغیر موسم کے پھل دیکھے. آج کل تو آپ بغیر موسم کے پھل ہر جگہ کرامت دیکھ سکتے ہیں نا, کیونکہ میڈیا کی وجہ سے اور ٹرانسپورٹیشن کی وجہ سے آپ کو موسم کا پھل, پہلے ہی وہ سندھ کا پھل پہلے گرمی ہوتی ہے وہاں پہ پک کے یہاں پہنچ جاتا ہے. اس زمانے میں تو یہ ایک کرامت اور معجزہ ہی تھی. آج تو یہ گلی گلی کرامت نظر آ رہی ہے. تو سیدہ مریم سے حضرت زکریا ان کے ٹیچر, مرشد, پیر, اور پیر بھی عام نہیں, پیغمبر, ہیکل سلیمانی کے کسٹوڈین, خانقاہ سلیمانی کے, ٹیمپل آف سلیمان کے, وہ پوچھ رہے ہیں کہ مریم یہ تیرے پاس سے یہ بے موسمی پھل کہاں سے آیا ہے؟ اب وہ مریم کو صوفیات تو نہیں تھی, آج کل کی تو کوئی بابوں کے ماننے والی تھی نہیں سی نا, ورنہ تو وہ کہتی حضور تہاڈی نگاہ ہے, تہاڈا ہی فیض ہے. ان کا یہ میرے رب کی طرف سے ہے, میرا رب جسے چاہتا ہے عطا فرماتا ہے. آگے پیر نے بھی ڈانٹا کہ تو منو بچوں کاٹ ہی دیتا ہے, تربیت میں بے کرنا تیری, تو ڈائریکٹ اللہ تک پہنچ گئی ہے, پہلے میرے ذریعے پہنچ. وہ دونی سنے کیدے ہوندے بھائی. حضرت زکریا کو اپنی فکر پڑ گئی, ان کو وہاں سے کلک ہوا, انہوں نے کہا اگر مریم کو اللہ تعالیٰ بغیر موسم کے پھل دے سکتا ہے تو مجھے اس بڑھاپے میں اولاد بھی دے سکتا ہے. انہوں نے ادھر ہی دعا کی کہ اللہ مجھے بھی اولاد عطا فرما جو وارث بنے, میری اس کی یعنی وہ چینز کی وارث نہیں, اولاد یعقوب کا وارث ہو. سورہ مریم میں آتا ہے
جو دعوت توحید لے کر اس خانقاہ کو لے کے چلے، اس دار ارقم کو لے کے چلے، تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کی بشارت ان کو دے دی گئی، زکریا علیہ السلام کو۔ اس زمانے میں اپروچیں کیا ہوتی تھی، کیا سوچیں ہوتی تھی؟ آج کل کیا ہوتا ہے؟ وہ جی پہلے فنا فی شیخ، پھر فنا فی رسول، پھر فنا فی اللہ، پھر ٹیمو فنا فی اللہ کتوں ہونا ہے؟ جڑا فنا فی شیخ ہویا ہو تے گیا شیخ تے پھر وہ کچھ کرے گا جو راتی تسی کلپ وچ ویکھیا کہ دم پاندے نے جناب سپنی یار نچ کے، شیخ نے تواڈے نال وہ کرنی ہے۔ ایس تے میرا ڈیٹیل کلپ دیکھ لیں تختے بلقیس